بہاولپور 9 میں ہونے والے ضمنی انتخابات کی تیاریاں عروج پر ہیں. مزید بتا رہے ہیں اطہر فاروق اوان اس رپورٹ میں. یزمان کے صوبائی حلقہ پی پی 275 بہاولپور 9 میں ووٹرز کی کل تعداد 158,455 ہے. الیکشن کمیشن نے 115 پولنگ اسٹیشن قائم کیے ہیں اور عملے کی تربیت بھی ہو چکی ہے, تمام انتظامات مکمل ہیں. پولیس نے 66 پولنگ اسٹیشنوں کو انتہائی حساس قرار دے دیا ہے, جن کی سیکیورٹی کے لیے 2,539 پولیس اہلکاروں اور افسران سمیت رینجرز کی ایک کمپنی کے جوان تعینات کیے گئے ہیں. رینجرز, پولیس اور اڈیشنل فورس کے ساتھ ملا کے ہماری 2,000 سے زیادہ نفری ہے جو کہ اس الیکشنز کے لیے لگی ہوئی ہے. اس الیکشن میں 12 امیدوار حصہ لے رہے ہیں, جن میں مسلم لیگ نون کے خالد محمود ججا اور مسلم لیگ کاف کے احسان الحق اور سعید چودھری آزاد امیدوار شامل ہیں, جن میں کانٹے دار مقابلہ متوقع ہے. کامیابی کا سہرا کس کے سر سجتا ہے, اس کا فیصلہ تو 26 نومبر کو ہوگا. تاہم اس الیکشن کے نتائج یزمان کی سیاست پر گہرے اثرات چھوڑیں گے. کیمرامین عمر فاروق کے ساتھ ملک اطہر فاروق اوان, دنیا نیوز, یزمان. کراچی کے علاقے کماڑی میں منشیات فروشوں کے خلاف علاقہ مکینوں نے مظاہرہ کیا.